لبیک یا حسین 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 لبیک یا حسین. حضرت حسین હવે આપણા સમક્ષ کوشش کرશે سید روحانی طاقت تھی اپنے مظلوم کربلا شہید سردارنا نزدیک پوگی سکے کہ سید سید محمد غزوی مشہدی نے گزارش سے کہ ہدایت نے مشاہد پیش کرے. محمد و آل محمد پر صلوات. حسبنا اللہ نعم المولا و نعم النصیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی خلق الخلق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالسحور ميدانا رضيت والصلاة والسلام والتحية والإكرام على جد الحسنين سيد شباب أهل الجنة بالقاسم محمد. صل على محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد قال امام الصادق علیہ الصلوۃ والسلام من زار قبر الحسین علیہ السلام عارفا بحقه زار اللہ فی عرشہ صلوات محمد و آل محمد. صل على محمد وآل محمد. عزیزوں، واقعی ہم اور آپ خوش قسمت ہیں اور جتنا اپنی قسمت کو ناز کریں اتنا کم ہے. جانتے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ جانتے ہیں اس وقت ہم کہاں بیٹھے ہیں. حسین کے ہم برابر. یہ کیا کرم کر دیا اس معصوم نے ہمارے اوپر. یہ کون سا لطف کیا اس معصوم نے ہمارے اوپر. سامنے امام حسین، ان کے سامنے ان کے ظاہر اتنا بڑا مہمان نواز مولا. کسی بڑی سی بڑی جگہ بھی اگر دعوت میں جائیں، کوئی دنیا کا بڑا آدمی اگر دعوت کر دے تو اپنے برابر اس کو نہیں بیٹھاتا. یہ حسین کتنا کریم ہے تو نے اپنے زائروں کو ہمیں اپنے برابر لا کر بیٹھا دیا. اے مولا امام زمانہ، اے مولا امام زمانہ، آپ کے ممنون ہیں آقا. مانا کہ ہم اس لائق نہیں ہیں، ویسے نہیں آقا جیسا آپ نے چاہتے ہیں. بہت بڑا آپ نے ہم پر کرم کر دیا مولا. اس احسان کو ہم کیسے چکائیں. لبیک یا حسین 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 لبیک یا حسین. اللہ اللہ، ہم وعدہ کر رہے ہیں نا اپنے زمانے کے امام سے. لبیک یا حسین لبیک یا امام زمانہ لبیک یا امام زمانہ. اور ایک چیز میں اور عرض کرنا چاہتا ہوں یہ کہ اگر کوئی شخص کسی کے گھر کوئی مہمان ہو جائے، اگر کسی کے گھر کوئی مہمان ہو جائے اور اس کے مہمانی میں اس کے گھر پہنچنے کے بعد ہمارے آپ کے گھر بھی اگر کوئی آ جائے، کوئی مہمانی میں اگر ہمارے گھر بھی پہنچ جائے اور ہمارے گھر کے اندر اسے کوئی چیز پسند آ جائے، ہمارے گھر کے اندر آنے کے بعد ہمارے مہمان کو کوئی چیز ہمارے گھر کی پسند آ جائے، اگر وہ ہم سے مانگ لے، اگر ہم سے مانگ لے اور اگر ہم اسے نہ دینا بھی چاہیں
तो इस एहतराम में उसे वो चीज दे देंगे बदिल नखास्ता, क्योंकि ये मेरा मेहमान है। ये हुसैन, ये भी तेरे मेहमान बैठे हुए हैं, दुनिया के कोने कोने से आए हैं मौला, दुनिया के कोने कोने से आए हैं मौला, और इस वक्त आपके दस्तरखान पे हम बैठे कुछ नहीं मांग रहे हैं, फकत यही मांग रहे हैं मौला, अपने फर्जंद को भेज दे। ए मौला, अपने फर्जंद को भेज दे। मौला, आप हमारे मेजबान हैं, आप हमारे मेजबान हैं, मेजबान पर मेहमान का इकराम वाजिब है, मेजबान पर मेहमान का इकराम और तकरीम वाजिब है। ए हुसैन, तुम तो करीम इब्ने करीम हो, तुम तो रहीम इब्ने रहीम हो मौला। ये मौला, हम आपसे फकत इतना चाहते हैं कि आज जो दुनिया में ये शियों का जो खून बहाया जा रहा है, जो जगह जगह पर शिया हैदर करार सिखा किए जा रहे हैं, बहरीन में, लेबनान में, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, इराक में, सीरिया में, मौला फकत यही चाहते हम, एक सदा मिलके कह दें, एक सदा मिलके हमारे साथ कह दें, लब्बैक या महदी, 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 लब्बैक या महदी। मौला इमाम ज़माना, हमने तो लब्बैक भी कह दिया है और आपके जज्बे तलब भी कर दिया। मौला, ये जुमा आपका ज़हूर करार पा जाए, ये जुमा आपका ज़हूर करार पा जाए। बस अजीजों, हम भी थके हैं, आप भी थके हैं, सुबह से अज़ादारी कर रहे हैं, लेकिन हमारी थकान और आपकी थकान, इस थकावट को हमने जरा सी देर में एहसास कर लिया, जरा सी देर में हमने अपनी थकावट का एहसास कर लिया है। हम जो ये जगह जगह पे करबला में चल रहे हैं, जगह जगह पे ज़ियारतें करते चल रहे हैं, अजीजों, जब किसी जगह पर कोई मेहमान आता है तो मेहमान के साथ साथ मेजबान भी उसके पीछे पीछे चलता रहता है। हमने जहां जहां जाकर पुरसा दिया है, हम अकेले नहीं थे, हमारे साथ सहरा भी अदा करती हुई चल रही थी। हम सही व सालिम हैं, ज़हरा का पहलू शिकस्ता हमारे साथ, ज़हरा हमारे साथ साथ चल रही है। अजीब अजीब हदीस है, अजीब हदीस है, हदीस कुस्सी है, हदीस कुस्सी है ज़ाहिर हुसैन के लिए। मर्तबा जरा अपना आप समझिए, अपना रुतबा समझिए। तो शख्सियतें दुनिया की ऐसी हैं कि जिसके कदमों के नीचे फरिश्ते पर बिछाते हैं। दो शख्सियतें दुनिया में ऐसी हैं कि जिसके कदमों के नीचे फरिश्ते पर बिछाते हैं। एक तालिब इल्म जब इल्म दीन को हासिल करने के लिए अपने घर से बाहर निकलता है तो फरिश्ते उसके कदमों के नीचे अपने पैरों को बिछाते हैं। दूसरा जानते हैं कौन है? दूसरा जानते हैं कौन है? जब ज़ाहिर हुसैन ज़ियारत के लिए निकलता है, फरिश्ते एहतराम में उसके पैरों के नीचे अपने पैरों को बिछाते हैं। ए खुदाया, ए करीम माबूद, ए रहीम माबूद, माबूद हम तो इस लायक नहीं हैं, परवरदिगारा हम तो इस लायक नहीं हैं, लेकिन अजब नहीं कि खुदा कहे तू इस लायक न सही लेकिन हुसैन ने तुझे इस लायक बना दिया। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी। इमाम ज़माना के ज़ुहूर के लिए आवाज़ बुलंद सलवात। मौला ने इरशाद जो फरमाया, मौला सादिक अलैहिस्सलाम ने कि मन ज़ारा क़ब्र हुसैन
जो शख्स भी यह कैद नहीं है मुसलमान की, कैद नहीं खाली शिया होने की। मंजारा कब्र अल हुसैन, कि जो शख्स भी जियारत करे, जियारत पर निकले हुसैन की, कोई भी हो, किसी भी फिरके का हो, किसी भी मिल्लत का हो, किसी भी मजहब का हो, आरिफन बिहक़्क़िही, जियारत पे निकला हो और हमारे हक को समझता हो कि हमारे बैत का हक क्या है, हमारे हक को जानता हो और जियारत पे निकला हो। मासूम फरमाते हैं कि ज़ारल्लाह फी अर्शिही, ऐसे ही है कि जैसे उसने अर्श पर खुदावंद आलम की ज़ियारत की। इसीलिए कहा जाता है कि इंसान की मेराज नमाज है, इंसान की मेराज नमाज है, नमाज की मेराज ज़ियारत हुसैन। हम इस वक्त मेराज पर बैठे हैं, मेराज पर चल रहे हैं, हमारे कदम फरिश्तों के परों पर हैं, फरिश्ते अपने परों पे हमें उठाए हुए हैं। छठे इमाम की एक और हदीस आपके हवाले, मौला इरशाद फरमाते हैं, मेरा आका इरशाद फरमाता है कि अगर कोई शख्स मेरे जद हुसैन की जियारत के लिए निकले, मेरे जद हुसैन की जियारत को आए और आने के बाद वो नहर फुरात, यही नहर अलकमा में अगर आकर गुस्ल करे और गुस्ल करने के बाद वो जियारत के लिए रवाना हो मेरे जद हुसैन के लिए, मौला इरशाद फरमाते हैं कि उसके गुनाह अगर पहाड़ के वजन के बराबर हों, उसके गुनाह अगर दरख्त के पत्तों के बराबर हों, उसके गुनाह अगर दरिया के कतरात के बराबर हों। मासूम का इरशाद है, मासूम इरशाद फरमाते हैं अगर वो नहर फुरात, नहर अलकमा इसके अंदर गुस्ल करे, इसके अंदर गुस्ल करे और गुस्ल करने के बाद जब इस पानी से बाहर निकल के आए और फरमाते हैं वो ऐसे ही पाक हो चुका होता है, ऐसे ही उसके गुनाह धुल चुके होते हैं जैसे अभी लगता है ताजा शिकम मादर से दुनिया में मुतवल्लिद हुआ है। यानी हमारे गुनाहान गुज़िश्ता धुल चुके। फिर हदीस का अगला फिक्रा, जैसे ही वो गुस्ल करके वहां से बाहर निकलता है और उसके जिस्म से जो कतरात पानी के जमीन पर टपकते हैं, जो कतरा उसके जिस्म का जमीन के ऊपर टपकता है, खुदावंद मन्नान उसके हर कतरे से एक मलक पैदा करता है, एक मलक पैदा करता है, जिन मलक का काम यह है कि सरजमीन करबला पर उस जाहिर के लिए इला यौमिल क़यामा तस्बीह और इस्तिग़फ़ार करता है। अजीब मर्तबा है जाहिर हुसैन का, अपने मर्तबे को समझें। अगर ये करम हो गया है मासूम का हम पे, अगर मासूम ने हम पर ये करम कर दिया है और हमारे गुनाहों को जब हमें धो दिया है, तो अजीजों ज़ियारत कल रात भी मैंने कहा था मजलिस में कि ज़ियारत करना आसान है, लेकिन ज़ियारत पे बाकी रहना बहुत सख्त काम है। ज़ियारत पर बाकी रहना बहुत सख्त काम है। हम पाक हो चुके हैं, हमारे गुनाह धुल चुके हैं, हम हर तरह से इस वक्त पाक हैं, तीब नफ्स हो चुके हैं, तैयब व ताहिर हो चुके हैं, हर गुनाह से हमारे गुनाह धुले जा चुके हैं। लेकिन अजीजों अब इस गुनाह को जो धुले जा चुके हैं आगे मत बढ़ाया जाए, बल्कि हम अपने पाक हुए चीज पर बाकी रह जाएं, पाक हुई चीज पर हम बाकी रहें और यहाँ से जाने के बाद भी ये साबित करें कि वाक़ईन हम ज़ाहिर हुसैन हैं, ये साबित करें कि वाक़ईन हम ज़ाहिर हुसैन हैं। अपने किरदार से, अपनी रफ्तार से, अपनी गुफ्तार से
ہر شے سے یہاں سے جانے کے بعد ہم ثابت کریں کہ واقعاً حمزہ علیہ حسین پلٹ کر آئے. اگر ہم نے ہماری فیملی کے اندر اگر کوئی پرابلم چل رہی تھی، کوئی مشکل چل رہی تھی، اپنے کسی بھائی بہن سے اگر ہم نہیں مل رہے تھے، کسی رشتہ دار سے اگر سلام علیکم نہیں تھا، کسی سے ہم سے ناراحتی تھی، کسی سے ہم سے دشمنی تھی، ظاہر حسین کا کام یہ نہیں ہے کہ ظاہر حسین لبیک کہے، لبیک یا حسین کہے، بیعت کرے حسین کے ہاتھوں پر، اور بیعت کرنے کے بعد وہاں پلٹنے کے بعد یہ ثابت نہ کرے تو وہ اس کی زیارت نہیں ہے. ہم یہاں سے پلٹنے کے بعد ثابت کریں، یہاں سے جانے کے بعد ہم ثابت کریں کہ واقعاً ہم زیارت ظاہر حسین ہیں. وہاں لوگ ہم کو دیکھ کر عبرت حاصل کریں اور لوگ اس طرح پلٹ کے آئیں. عزیزو، بس میں نے تمام کیا، بس میں نے ختم کیا. ایک پرسا دل چاہتا ہے حسین کو دے دوں، حسین کے اس فرزند کا کہ جس کو حسین دل و جان سے چاہا کرتے تھے. آپ بھی صاحب اولاد ہیں، ہم بھی صاحب اولاد ہیں. خدا نے آپ کو بھی اولاد دی ہے، خدا نے ہم کو بھی اولاد دی ہے. لیکن عزیزو، ذرا انصاف سے یہ بتانا، انصاف سے یہ بتانا، کیا آج جو ہم اپنی اولاد کی محبت کو درک کر رہے ہیں، کیا اس سے پہلے کہ جب ہم صاحب اولاد نہ تھے ہم درک کر رہے تھے؟ نہیں عزیزو، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ اولاد کی محبت کیا ہوتی ہے. عجیب نفسیاتی جملہ میرے آقا حسین نے کہا، عجیب نفسیاتی جملہ میرے آقا حسین نے کہا. جب اکبر جدا ہو کر حسین سے چلے، ہم لوگ گئے ہیں نا کل، جا کر مقام علی اکبر کی زیارت کی، ہمیں بڑی آرام سے گئے، زیارت کر کے چلے آئے. آج صبح ہم گئے خیمہ گاہ، زیارت کی خیمے سے بڑی آرام سے زیارت کر کے آسانی سے چلے آئے. لیکن عزیزو، ذرا کوئی حسین کے دل سے پوچھے کہ امام حسین سے جس وقت جناب علی اکبر رخصت میں ہیں، بوڑھا باپ حسرت بھری نگاہ سے فرزند کو دور تک دیکھتا رہا. بوڑھا باپ اپنے جوان فرزند کو بڑی دور تک حسرت بھری نگاہ سے دیکھتا رہا اور برداشت نہ ہوا. جیسے جیسے اکبر آگے بڑھ رہے تھے، حسین ان کے پیچھے بڑھتے جا رہے تھے. پرسا دل زہرا کو ان کے فرزند کا، حسین کو ان کے فرزند کا ملتا ہے. روایت میں ملتا ہے کہ جب بھی کسی کو سرزمین کربلا پر اگر شب جمعہ نصیب ہو جائے تو شب جمعہ کو اکبر کا مصائب نہ پڑھا جائے. اے مولا حسین، مجھے معاف کریے گا آقا، ابھی شب نہیں آئی ہے، ابھی شب نہیں آئی ہے. حسین کیوں؟ یہ شب جمعہ وہ شب جمعہ ہے جس میں سارے امام آ کر جمع ہو جاتے ہیں، حسین کے پاس آ کر جمع ہو جاتے ہیں. بس میں نے ختم کیا اپنی گفتگو کو. ملتا ہے روایت میں کہ حسین پیچھے پیچھے اکبر کے چلے، بھاگے بھاگے چلے آ رہے ہیں. حسین جیسے ہی اکبر نے آہٹ محسوس کی، مڑ کر دیکھتے ہیں پیچھے. کیا دیکھا؟ ضعیف باپ قبر کو سنبھالے پیچھے پیچھے چلا. ضعیف باپ کمر کو سنبھالے پیچھے پیچھے چلا رہا ہے. اکبر رکے، اکبر رکے. اے بابا، آپ تو ہمیں رخصت کر چکے تھے، اے بابا آپ ہمیں رخصت کر چکے تھے، پھر کیوں آپ تشریف لاتے؟ اے میرے لال ذرا گھوڑے سے نیچے آ جا، اے میرے لال ذرا گھوڑے سے نیچے آ جا. اکبر گھوڑے سے نیچے اترے. مقتل کا جملہ ہے، باپ بیٹے ارے گلے لگ کر اتنا روئے کہ غشی تاری ہو گئی. باپ بیٹے اتنا روئے کہ غشی تاری ہوئی، غش سے فاقہ ہوا. اکبر نے اجازت لی اور اس کے بعد کہتے اے بابا یہ بتائیں کہ آپ یہاں تک آئے کیوں؟ ایک مرتبہ حسین نے عجیب نفسیاتی جملہ کہا. حسین کہتے اے میرے لال اکبر، ارے کاش کہ تو صاحب اولاد ہوتا. اے میرے لال اکبر، کاش کہ تو صاحب اولاد ہوتا. جناب علی اکبر چلے، جناب علی اکبر چلے، مقتل میں پہنچے. 3 دن کا بھوکا اور پیاسا شیر حملہ کرتا ہے، حملے پہ حملہ کیا. صدا گونجی، ارے اس کو اکیلے کوئی مار نہ سکے گا، یہ علی کا لاڈلا ہے، حسین کا بیٹا ہے، عباس کا شاگرد ہے، ارے مل کے حملہ کرو. چاروں طرف سے حملہ ہوا.
بی بی زینب دیکھ رہی ہیں، بی بی زینب دیکھ رہی کہ بھیا حسین زمین پر بیٹھے ہیں. جیسے ہی آواز سنی حسین زمین سے کھڑے ہوئے ایک مرتبہ کبھی دائیں جاتے ہیں ٹکراتے ہیں، بائیں جاتے ہیں ٹکراتے ہیں، سامنے آتے ہیں ٹکراتے ہیں. اے بھیا کیا ڈھونڈتے ہو؟ اے بھیا بات کیا؟ اے زینب مجھے تیرے خیمہ نظر نہیں آتا. اے بھائی زینب مجھے تیرے خیمہ نظر نہیں آتا، میری بینائی جا چکی ہے. حسین چلے، حسین پہنچے اس مقام پہ جہاں ہم زیارت کر کے آئے ہیں. ملتا ہے روایت میں حسین چلتے جاتے ہیں، آواز دیتے جاتے ہیں، اے میرے لال علی اکبر کہاں وہ آواز دو، اے میرے لال علی اکبر کہاں وہ آواز دو. روایت کا فکرہ ہے ایک مرتبہ اکبر نے کہا اے بابا میں یہاں ہوں. ارے جیسے ہی صدا سنی ایک مرتبہ حسین زمین پر گر گئے، تاب نہ تھی، پیر میں ریشے پڑ چکے تھے. ایک مرتبہ حسین کھڑے ہوئے، یا علی مدد کہا، یا علی مدد کہا. سامنے جوان فرزند کا لاشا ہے. خدا کسی بوڑھے باپ کو یہ منظر نہ دکھائے جو حسین غریب نے دیکھا ہے. ملتا ہے روایت میں حسین پہنچے اور پہنچنے کے بعد کہتے ہیں ایک بار اے میرے لال اپنے دونوں ہاتھ میرے گلے میں ڈال دو، تجھے خیمے میں لے چلوں. بابا نہیں، اے بابا نہیں، مجھے یہیں رہنے دو. بابا آپ صبح سے لاشے پہ لاشے اٹھا چکے. ملتا ہے روایت میں جب بہت اصرار پڑھا ایک ہاتھ باپ کی گردن میں ڈالا. اے بیٹا دوسرا ہاتھ کیوں نہیں ڈالتے؟ اپنے سینے پہ دوسرا ہاتھ کیوں رکھے؟ اے بابا ابھی دوسرا ہاتھ بھی ڈالتا ہوں. دوسرا ہاتھ کا ڈالنا تھا، ہاتھ کا ہٹنا تھا. خون کا فوارہ حسین کے چہرے پر. حسین نے کیا دیکھا کہ علی ہے جو اکبر کے کلیجے میں لگی. اے میرے لال یہ کیا ہے؟ اے میرے لال یہ کیا ہے؟ بابا علی بڑی اذیت کرتی ہے. اے میرے بابا یہ علی کلیجے میں ٹوٹ گئی ہے. اے بابا سانس لیتا ہوں تو علی میرے کلیجے میں پھنستی ہے. صبر کر میرے لال، پہلے علی نکال دوں پھر تجھے لے کر چلوں. پہلے علی نکال دوں پھر تجھے لے کر چلوں. ایک مرتبہ اکبر کہتے بابا علی بعد میں نکالنا، میرے دل کی ایک خواہش آخری فکرے ہیں، اپنی دعاؤں کو اپنے ذہنوں میں رکھ لیں. اذان کا وقت نزدیک ہونے والا ہے، اپنی حاجتوں کو اپنے ذہنوں میں رکھ لیں. ایک مرتبہ اکبر کہتے ہیں اے بابا میں اپنی بہن سغرا سے وعدہ کر کے آیا تھا. بابا میں سغرا سے وعدہ کر کے آیا تھا، سغرا میرا انتظار کر رہی ہے. اے بابا مجھے ایک مرتبہ سغرا کو دکھا دو. روایت کا فکرہ ہے حسین نے دونوں انگلیوں کو اٹھایا. اے میرے لال اس کے درمیان دیکھو، اے میرے لال اس کے درمیان دیکھو. اکبر انگلی کے درمیان دیکھتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں؟ کہتے ہیں اے بابا نانا کا روزہ تو نظر آ رہا ہے مگر میری سغرا دکھائی نہیں دیتی. حسین نے انگلی کو گھمایا. اے میرے لال ذرا دقت نظر کرو. کہا بابا صحن خانہ نظر آتا ہے، صحن خانہ دکھائی دیتا ہے، میری سغرا دکھائی نہیں دیتی. ایک مرتبہ حسین نے انگلی کو گھمایا. اے بابا ہاں صبر کرو بابا. ارے وہ راستہ نظر آ رہا ہے جہاں سے قافلہ چلا تھا. کیا دیکھ رہے ہو بیٹا؟ اے بابا اسی راستے پر ایک سیاہی ہے. جیسے لگتا ہے کہ ایک سیاہ چادر زمین پر پڑی ہو. اے بابا ذرا صبر کرو. اب جو اکبر نے دیکھا کیا دیکھا؟ زمین پر سغرا اکبر لکھے ہوئے ہیں اور گریا کر رہے. اے میرے بھیا اکبر وعدہ کر کے گیا تھا، اے اکبر پلٹ کے کیوں نہ آیا؟ تیری بہن تیرا انتظار کر رہی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. رزم بقضائہ و تسلیما لامرہ. اے پروردگار، اے پالنے والے، اے معبود، یہ زائرین جو اس وقت گھر میں امام حسین میں آ کر بیٹھے ہیں، مولا حسین کے پاس آ کر بیٹھے ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ ان کے دلوں میں کون کون سی حاجتیں ہیں. یہ میری آواز دنیا کے جس کسی خطے میں جا رہی، دنیا میں جہاں کہیں لوگ سن رہے ہیں. اے معبود،
اے پروردگار مجھے نہیں معلوم کہ لوگ کون کون سی حاجتیں لے کر بیٹھے ہیں، اے پروردگار تجھے قسم دیتے ہیں حسین کے خون ناحق کی، تجھے قسم دیتے ہیں حسین کی ماں زہرا کے شکست پہلو کی، تجھے قسم دیتے ہیں حسین کی بہن زینب کے نیلے بازوؤں کی، تجھے قسم دیتے ہیں سکینہ کے نیلے رخساروں کی۔ اے معبود پروردگار تمام لوگوں کی جو شرعی حاجتیں انہیں پورا کر دے، معبود ان میں جو بے اولاد انہیں صاحب اولاد کر دے، پروردگار جو بے روزگار انہیں روزی سے لگا دے۔ اے معبود ہمیں جو مریض ہیں، بیمار ہیں، علیل ہیں، گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں، جہاں کہیں بھی ہے، مسیحا زمانہ امام زمانہ کے صدقے میں شفا عاجل عنایت کر دے۔ اے معبود جن لوگوں نے اس پروگرام کو سیٹ کیا ہے اور ہم سب کو اس جگہ پہ آنے کے لیے جو توفیق عنایت ہوئی ہے، اے پروردگار ان سب کو موفق اور مؤید کر دے۔ معبود تجھ سے آخری التجا، اے پالنے والے، اے معبود ہمارے زمانے کے امام کو بھیج دے۔ اے پروردگارا ہماری زیارت کو آخری زیارت قرار مت دینا، ہمیں بار بار ان دروں پہ آنے کی توفیق عنایت کر دے۔ بھائیوں نے میرے پاس ایک کہانی છે કે આપણે જોઈ રહ્યા છીએ કે કેટલાક બીમાર છે આપણા પરિવારમાં, અને ખાસ કરીને એક ઝાયરા કે જે મદાગાસ્કરથી ખાસ ઇમામ હુસૈન સલાતો વસલામની ઝિયારત માટે મકસદ હતો કે ઇમામ હુસૈનની ઝિયારત કરવા માટે જે પુરુષો દેવા માટે એક દુખિયારીમાં તેના ફાતિમા ઝહરાનો લાલનો પુરુષો દેવા માટે અહીંયા પોતે અહીંયા આવી હતી, અને અહીંયા આવીને પોતે બીમાર થઈ ગઈ, અને બીજા જેટલા મોમિનો બીમાર છે એની શેફા માટે ખાસ કરીને આ દીકરી કે જેનું નામ ફરઝાના છે એ બીમાર થઈને અહીંયા આવી છે, બીમાર થઈ ગઈ છે ને એને હવે મોરિશસ મોકલાવી રહ્યા છે, કોશિશ કરી રહ્યા છે મોરિશસ જશે ને મોકલાવવામાં આવશે, તો એની શેફા માટે બીજા જે મોમિનો બીમાર છે શેફા માટે આપણા તમામ મકસદો જે લઈને આવ્યા છે મકસદ એ કામે માટે ખાસ કરીને આપણા માવતર રઝાલીભાઈ જે મકસદ લઈને આગળ વધી રહ્યા છે કે જેટલા બી મડાગાસ્કરના અંદર જે ફ્રેન્ચ નથી કોશિશ થઈ રહ્યું છે કે એ લોકો બધાને ફ્રેન્ચ કરવા માટે કે બધાને પાસપોર્ટ ફ્રાન્સે મળી જાય, એમને સુધી ફ્રાન્સે મળી જાય, એના માટે બહુ તંતોડ મહેનત કરી રહ્યા છે પોતે એમને કામે માટે અને આપણા ઇમામના ઝુહુર માટે અને તમામ શહેદ કરારની હિફાજત માટે આપણે બધા મળે 5 વખત અમે યુમ તલાવ કરીએ। اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم بدأ ساعة ما يقول لك عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 اللهم صل على محمد وآل محمد پروردگار تعالی واسطے چار نماز کے صلاۃ و سلام خصوصاً آج جگہ کے جہاں میں بیٹھا چھ ہمارا માટે આ જન્નતી જગ્યા છે બોલેગર આ જગ્યાનો વાસ્તો ખાસ કરીને તને વાસ્તો પછી ઇમામ હુસૈન સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમનો રિવાયત અંદર મળે છે કે ઇમામ હુસૈન ને એમની માં તેના ફાતિમા ઝહરાનો વાસ્તો દેવામાં આવે જલ્દી દુઆ કબૂલ હે હુસૈન તમને તમારી માં તમારી દુખિયારી માં જરા ફાતિમા ઝહરાનો વાસ્તો છે પરોદિગાર આ મુકમિના કે જે ઝિયારત કરવા માટે આવી હતી ઇમામ હુસૈન ને પુરસો દેવા માટે આવી હતી એ આવીને બીમાર થી પરોદિગાર તને ઇમામ હુસૈન નો વાસ્તો અને ઇમામ હુસૈન ની માં દુખિયારી માં જરા ફાતિમા ઝહરા વાસ્તો છે પરોદિગાર આ મુકમિના જલ્દ શિફા કામિલ عطا فرما پروردگار تمام بیماری تھی آ مومنہ نجات عطا فرما پروردگار تمام مومنہ جو بیجا بیمار سے شفا کامل عطا فرما پروردگار تمام مومنہ جو پریشان سے پریشان دور فرما پروردگار ہم جو مقصد لینے یہاں بیٹھے زیارت مقصد پروردگار ہماری زیارت قبول فرما پروردگار ہمیشہ ہماری زیارت امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم بیجا تمام ائمہ مسلمین صلی اللہ علیہ وسلم زیارت توفیق عطا فرما پروردگار ہمارا رضالی بھائی جو مقصد لینے آگے ودی رہے پروردگار نے مقصد نہ کامیابی عطا فرما پروردگار
پروردگارا تیرے واسطہ پیچھے امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم پروردگارا منتقی میں امام خود امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم امام زمان صلی اللہ علیہ وسلم زخم تعجیل فرما ہم نے بدن لشکر مشابہ توفیق عطا فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم